Bismillahirrahmanirrahim. This is the next lecture of idioms with the pictures and illustrations so that you may comprehend the concept of idioms in your minds, or it may be easy to remember for a long time. Idiom का अगर आपको मतलब समझ आ जाए, उसका कॉन्सेप्ट समझ आ जाए तो उसको लॉन्ग टाइम के लिए आप याद रख सकते हैं, बार बार याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसीलिए मैंने इलस्ट्रेटेड फॉर्म में आपके सामने इसको दिया है। लेट्स सी जी, पहला इडियम है इन ब्लैक एंड वाइट। यानी ब्लैक एंड वाइट में मतलब लिखी हुई में, जैसे ब्लैक एंड वाइट कागज जो है वो ब्लैक वाइट है और लिखी हुई तहरीर ब्लैक है, तो इसका मतलब कोई चीज लिखी होना। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की कि जब भी कोई मामला करो तो उसको लिख लिया करो। इन एंड आउट। इन एंड आउट का मतलब होता है जो चीज किसी में इन हो रही है और जो चीज आउट हो रही है। इसका मतलब होता है कि वो तमाम पहलुओं के बारे में जानता है। तो किसी चीज के तमाम पहलुओं के बारे में जानने को हम क्या कहेंगे? इन्स एंड आउट्स। तो अ लर्नड पर्सन, जो पढ़ा लिखा आदमी है, नोज द इन्स एंड आउट ऑफ दिस इशू। इन द टीथ ऑफ, किसी के दांतों में ले आना, यानी कि किसी की मुखालफत, यानी जाहिर है जब दांतों में होगा तो उसके कंट्रोल में होगा। तो इससे मुराद क्या है कि किसी के कंट्रोल से ले आना, किसी के मुंह से निकाल लाना, छीन लाना, उसको हम कहते हैं इन द टीथ ऑफ। जैसे ही गॉट सक्सेस इन द टीथ ऑफ ऑपोजिशन ऑफ अदर्स, दूसरों के दूसरों की मुखालफत में से वो कामयाबी हासिल की। इन द लॉन्ग रन, यानी दूर तक, देर तक, यानी कि लंबे अरसे तक जो चले, उसको हम कहते हैं इन द लॉन्ग रन। वी शुड प्लान फॉर द बेटरमेंट ऑफ द कंट्री इन द लॉन्ग रन, यानी लंबे अरसे तक के लिए हम उसको कहते हैं इन द लॉन्ग रन कहते हैं। उसके बाद इन द निक ऑफ टाइम, यानी एन वक्त पर। एन वक्त से मुराद क्या है कि यानी कि जो आप काम कर रहे हैं उसका आखिरी लम्हा आ जाए तो उसको हम क्या कहते हैं? इन द निक ऑफ टाइम कहते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे देखिएगा, 23-24 घंटे होते हैं, तो 23 बज के क्या होगा? 23:59 पे वो बंदा कोई काम करे तो उसको हम क्या कहेंगे? वो उसको हम कहेंगे ये क्या है? उसको हम कहेंगे ये आखिरी वक्त पे है। तो आखिरी वक्त पे मतलब आखिरी वक्त पे या आखिरी लम्हे, उसको हम कहते हैं इन द निक ऑफ टाइम। तो ही प्रॉमिस्ड मी टू लैंड अ कार बट बैक्ड आउट, लेकिन आखिरी लम्हे मुकर गया। इन द निक ऑफ टाइम ये एट 11th आवर भी कहते हैं, यानी कि 11th आवर मतलब कि 12 बजे दिन चेंज होना है तो 11 बजे मुकर जाए, यानी आखिरी वक्त पर। इन द नटशेल। नटशेल, नट कहते हैं किसी भी ड्राई फ्रूट को, नट्स को कहते हैं, और शेल का मतलब होता है वो जो उसका खोल होता है। इन द नट शेल का मतलब ये खोल जो है वो सारे नट को क्या किए होते हैं? आपस में कवर किए होते हैं, यानी मजमुई तौर पर किसी को कहेंगे इन द नट शेल कहते हैं। तो इन अ नट शेल ही इज अ नाइस फेलो डिस्पाइट मैनी फॉल्ट, बहुत सारी खराबियों के बावजूद वो एक अच्छा आदमी है। कोल्ड ब्लडेड का मतलब होता है जो बेरहमी से हो, जिसको देख के बंदे का क्या हो जाए? खून जो है ना वो ठंडा हो जाए, यानी सर्द हो जाए, जम जाए, मतलब बहुत बेरहमी से किया हुआ। तो द मैन वॉज मर्डर्ड इन अ कोल्ड ब्रेड। इन द पाइपलाइन, देखिए पाइपलाइन है ये। तो इन द पाइपलाइन से मुराद क्या होगा? कि कोई चीज अभी आ रही है या निकल रही है। मैनी जॉब्स आर इन द पाइपलाइन इन द नेक्स्ट मंथ, अगले महीने बहुत सारी जॉब्स ना आ रही हैं। तो पाइपलाइन से मुराद यानी कोई चीज जिसकी क्या होगा? जिसकी मूवमेंट जो है वो हो रही हो, जो आ रही हो, उसको हम क्या कहते हैं? इन द पाइपलाइन कहते हैं। उसके बाद है किक द बकेट। बकेट, किक द बकेट, ये थोड़ा सा जरा डिफरेंट है। बकेट वैसे हम जिसमें कूड़ा वगैरह डालते हैं, किक मीन हिट करना होता है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इससे मतलब होता है फौत हो जाना। मैन इज मॉर्टल एंड हैज टू किक द बकेट, एक दिन उससे फौत हो जाना है। उसके बाद है कीप अब्रेस्ट ऑफ। कीप अब्रेस्ट ऑफ का मतलब होता है बाखबर,
جیسے یہ ہر چیز سے باخبر ہے، فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، گوگل ہے، وغیرہ وغیرہ، انسٹاگرام ہے، تو مطلب ہر چیز سے باخبر ہونا، وہ اس کو ہم کہتے ہیں کیپ ابریسٹ آف ایز اے نیوز کرسپونڈنٹ. نیوز کے جو ہے نا وہ کرسپونڈنٹ کی حیثیت سے اٹ از مائی جاب ٹو کیپ بریسٹ آف چینجز، مجھے تبدیلیوں سے باخبر ہونا وہ ضروری ہے. کیپ ونس فنگر کراس، یہ فنگر کراس جو ہے نا یہ علامت ہوتی ہے کس کی؟ یہ علامت ہوتی ہے امید دلانے کی، ہوپ رکھنے کی. تو اس کے لیے ہم کیپ یور فنگرز کراس ہم استعمال کرتے ہیں. یہ جو نا وہ سمبل استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ سمبل جو ہے یہ اصل میں کس کی سمبل ہوتے ہیں؟ ہوپ کی سمبل ہوتی ہے، یعنی امید کی سمبل ہوتی ہے. تو کیا ہوگا؟ یعنی کو وش یو گڈ لک کی سمبل ہوتی ہے، وش گڈ لک کی سمبل ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں. تو ڈونٹ لوز ہوپ اینڈ کیپ یور فنگر کراس فار سکسیس، کامیابی کے لیے اپنی جو ہے فنگر کراس رکھو. مطلب کیا ہے کہ کیا ہوگا؟ وہ اپنی مطلب کہ امید جاری رکھو. یور فنگر کراس فار سکسیس. ناک اراؤنڈ کا مطلب ہوتا ہے، ناک کا مطلب ہٹ کرنا بھی ہوتا ہے، لیکن اراؤنڈ جب لگ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ادھر ادھر گھومنا پھرنا. ہی اسپینڈ مینی ایئرس ناکنگ اراؤنڈ یورپ، یورپ میں گھومتے ہوئے بہت عرصہ اس نے گزارا. یہ ہم نے چیپٹر نمبر 6 میں دا ریوارڈ میں بھی کیا تھا. آئی کیم ٹو دا سین ناکنگ اراؤنڈ یورپ، یورپ میں سے گھومتے پھرتے میں جگہ پر. ناک آؤٹ ہوتا ہے کہ جب آپ مقابلے میں کسی کو باہر کر دیں، مقابلے سے باہر ہو جائے آدمی، اس کو ہم کہتے ہیں ناک آؤٹ. ہی واز ناکڈ آؤٹ آف دا ٹورنامنٹ آفٹر ڈیفیٹ، شکست کے بعد وہ ٹورنامنٹ سے ناک آؤٹ ہو گیا. جیسے کچھ ٹورنامنٹ ہوتے ہیں ناک آؤٹ ٹورنامنٹ ہوتے ہیں، جیسے سپر ایٹ جو ہوتے ہیں، ورلڈ کپ کا جو آخری فیز ہوتا ہے سپر ایٹ کا، جو بھی ہار دے وہ ٹیم باہر ہو جاتی ہے، اس کو ناک آؤٹ فیز کہتے ہیں. کتھ اینڈ کن کا مطلب ہوتا ہے رشتہ دار. وی شوڈ بی کوآپریٹو ود آور کتھ اینڈ کنس، کے ساتھ کوآپریٹو ہونا چاہیے. کیپ اپ اپیرنس، اپنی ظاہری شکل و صورت یا وضع قطع کو، اپنی حیثیت کو برقرار رکھنا. پور پرسن فیلز ہارڈ ٹو کیپ اپ ہز اپیرنس، اپنی آپ کو سسٹین کرنا، مینٹین کرنا بہت مشکل ہوتا ہے اس کے لیے. اور کیپ این آئی، کسی پہ نظر رکھنا، اس کو ہم کہتے ہیں کیپ این آئی. مطلب نگرانی کرنا، واچ کرنا، اس کو ہم کہتے ہیں کیپ این آئی. The parents have to keep an eye on their children، اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے انہیں. اس کے بعد ہے کیپ اپ کا مطلب ہوتا ہے مینٹین کرنا. جیسے فرض کرو جس حالت میں بندہ ہو اس لیول کو مینٹین کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ جیسے کیپ اٹ اپ، یو آر ڈوئنگ ویل، آپ اچھا کر رہے ہو. لیو ان لرچ، یعنی کسی آدمی کو اکیلا چھوڑ دینا جبکہ اس کو مدد کی ضرورت ہو، ہیلپ کی ضرورت ہے، اس کو ہم کہتے ہیں لیو ان لرچ. اونلی فیئر ویدر فرینڈ، جو کیا ہوگا مطلبی دوست ہوتے ہیں، لیو اس ان لرچ، ہمیں مصیبت میں چھوڑ دیتے ہیں. اس کے بعد ہے لے بائے یا لے اپ. لے اپ کا مطلب کچھ سیو کرنا، جنو اسٹور کرنا. A wise person lays by something for the rainy day. رینی ڈے کہتے ہیں مشکل وقت کو، یعنی مشکل وقت کے لیے ایک عقل مند آدمی کچھ نہ کچھ سیو کر کے رکھتا ہے. اور لے ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے ہتھیار ڈال دینے کو کہتے ہیں. جیسے ٹیررسٹ نے کیا کیا؟ لے ڈاؤن کیا کس کو؟ ٹیررسٹ لے ڈاؤن کیا ہوگا؟ دیئر ویپنز اینڈ گیو اپ ریبیلین. ریبیلین کہتے ہیں اس کو بغاوت کو، اور بغاوت کو انہوں نے ترک کر دیا. تو یہ لے ڈاؤن ہو گیا. لے آؤٹ ہوتا ہے، لے آؤٹ کا مطلب کسی چیز کو سپریڈ کرنا، سامنے بچھا کے رکھنا، اس کی ڈائیگرام بنانا، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ لے آؤٹ کہتے ہیں. مثلا انجینئر واز لیئنگ آؤٹ میپس ان فرنٹ. جیسے یہاں پہ اگر فرض کرو یہ کوئی سرکٹ ہے، تو یہ سرکٹ کی پہلے کیا بنتی ہے؟ لے آؤٹ بنتی ہے. مطلب کہ کیسے لے آؤٹ بنتی ہے؟ لے آؤٹ سے کیا مراد ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کا پہلے ڈیزائن بنا لیتے ہیں. تو یہ ڈیزائن جو بناتے ہیں اس کو ہم اس کی کیا کہتے ہیں؟ لے آؤٹ کہتے ہیں. لیٹ آف کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ دینا.
جیسے پلیز لیٹ مائی ہینڈس آف اینڈ ڈو ورک، اور مجھے کام کرنے دو. جیسے ہم نے چیپٹر نمبر 7 میں یوز آف فورس میں بھی پڑھا تھا، لیٹ آف مائی ہینڈس آئی سے یو. وہ لڑکی کہتی ہے جب اس پہ وہ زبردستی کرتے ہیں اس کا منہ کھولنے کے لیے، تو کہتی ہے میرے ہاتھ چھوڑ دو، میں تمہیں کہہ رہی ہوں. لیٹ ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے جب آپ ایکسپیکٹیشن کو پورا نہیں کرتے تو اس کو ہم کہتے ہیں لیٹ ڈاؤن. ڈونٹ لیٹ ڈاؤن دا ایکسپیکٹیشن آف یور پیرنٹس. اپنے والدین کی ایکسپیکٹیشن کو کیا ہوگا، لیٹ ڈاؤن نہ کرو. لیٹ دا کیٹ آؤٹ آف دا بیگ. بیگ سے بلی کو باہر آنے دو، یعنی کہ جو چیز پہلے سیکرٹ تھا اس کو سیکرٹ کو اوپن ہونے دو. یہ مراد ہوتا ہے بلی کا تھیلے سے باہر آنا. یہ اردو میں بھی محاورہ ہے بلی کو تھیلے سے باہر آنے کا. تو پلیز شوڈ لیٹ دا کیٹ آف بینزیر's مرڈر آؤٹ آف دا بیگ. بینزیر کے مرڈر کی جو سیکرٹ ہے اس کو باہر آنے دینا چاہیے. لائنز شیئر. لائن چونکہ جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے اور اس کا شیئر بھی بڑا ہوتا ہے، یعنی کہ اگر کسی دوسرے کا تھوڑا شیئر ہو تو لائن کا بڑا شیئر ہوگا. جیسے چوہے کے پاس تھوڑا سا ہے، لائن کے پاس بڑا ہے، یعنی بہت بڑا حصہ اگر ہو تو اس کو ہم کیا کہیں گے، لائن شیئر. گورنمنٹ ہیز بگ اینڈ لائن شیئر ان پی ٹی سی ایل میں بڑا شیئر ہے اس کا. لوز ٹیمپر کا مطلب ہوتا ہے اپنے ٹیمپر یا اپنے جذبات پہ کو کھو دینا، یعنی کہ جذبات پہ قابو نہ رکھنا. ٹیچر شوڈ بی پیشنٹ اینڈ ناٹ لوز ہز ٹیمپر. اور اسے اپنا غصہ نہیں، غصے پہ قابو رکھنا چاہیے. لافنگ سٹاک ہوتا ہے، جیسے لافنگ ہے اور سٹاک ہے. سٹاک کا مطلب بہت زیادہ، لافنگ کا سبب بننے والا، یعنی ایسا آدمی جس کو دیکھ کے ہر کوئی ہنسے اس کو ہم لافنگ سٹاک کہتے ہیں. جیسے لافنگ سٹاک ایوری بڈی انسرٹس لافنگ سٹاک آف دا کلاس. جو وکٹم بنتا ہو فن کا اس کو ہم لافنگ سٹاک کہتے ہیں. جس کے ہر کوئی مذاق بناتا ہو کلاس میں اس کو ہم لافنگ سٹاک کہتے ہیں. لیم ڈک کا مطلب جیسے دیکھیں لنگڑی ڈک. لیم ڈک مطلب کوئی ایسے ادارے کو کہتے ہیں جو صحیح نہ ہو رہا ہو، جو خراب ہو رہا ہو. جیسے پی آئی اے ہے، اسٹیل ملز ہے، ریلویز ہے ٹو سم ایکسٹینٹ. تو یعنی ویسے ادارے یا ایسے انسٹیٹیوشن جو پیسے لگانے کے باوجود بھی وہ ٹھیک نہ ہو رہی تو اس کو ہم کہیں گے لیم ڈک. The government should not spend money on helping lame ducks. lame ducks کی مدد کرنے میں پیسے ضائع نہیں کرنے چاہیے. اور لک دا ڈسٹ. لک دا ڈسٹ کا مطلب ہوتا ہے، لک کا مطلب چاٹنا ہوتا ہے، ڈسٹ کہتے ہیں مٹی کو یا دھول کو. دھول چاٹنا مطلب یعنی کہ یہ دیکھیں جیسے یہ بندہ پڑا ہوا دھول چاٹ رہا ہے، مطلب کہ شکست کھا جانا. انڈیا لک دا ڈسٹ ان وار آف 1965 اور 71 میں پاکستان نے. لیو بائی کا مطلب ہوتا ہے عمل کرنا، فالو کرنا کسی کو. آئی لیو بائی صوفیزم فلسفی. میں صوفیزم فلسفی کو فالو کرتا ہوں. اور اس کے بعد ہے لک فار. کیا تلاش کرنا، دے آر لوکنگ فار اے مسنگ چائلڈ. جیسے آپ کیا ہوگا گوگل کے ساتھ لک فار کرتے ہیں تو لک فار کا مطلب کیا ہوتا ہے، تلاش کرنا ہوتا ہے. لک ان ٹو کسی کے معاملے میں جھانکنا. جیسے دیکھیں کسی کے معاملے میں جھانکنے کو کیا کہہ رہے ہیں، لک انٹو. اے ڈیسنٹ پرسن ڈزنٹ لک انٹو ادر میٹر. دوسروں کے معاملات میں بالکل بھی نہیں جھانکتا. اور لک ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے نیچے دیکھنا بھی ہوتا ہے، اور اس سے مراد لک ڈاؤن سے مراد کیا ہوتا ہے، بندہ شرمندہ ہو جائے اس کو بھی ہم کہتے ہیں. The boy looked down in apology. شرمندگی کے ساتھ نیچے دیکھا. اور لک ڈاؤن اپان جو ہوتا ہے یہ مراد ہوتی ہے کہ جب کسی سے نفرت سے دیکھا جائے. جیسے the rich should not look down upon the poor. غریبوں کو کی طرف نفرت سے نہیں دیکھنا چاہیے، ہیٹ نہیں کرنا چاہیے. لک فارورڈ سامنے دیکھنا، آگے دیکھنا، یعنی فیوچر پہ نظر رکھنا. یہ فیوچر یا ہوپ یا ایکسپیکٹ کرنے کو کہتے ہیں. I look forward to having good relations with my friend. دوستوں کے ساتھ اچھے تعلقات کی مجھے کیا ہے وہ امید ہے، ایکسپیکٹیشن ہے. لک بیک جیسے بیک میرر میں، بیک ویو میرر میں دیکھ رہے ہیں تو یعنی بیک سے مراد پاسٹ کو ہوتا ہے، یعنی پاسٹ کی طرف دھیان رکھنا، یعنی پاسٹ کو یاد کرنا، اس کو ہم لک بیک کہتے ہیں. تو مین آف پاسٹ آلویز لکس بیک انٹو ہز اولڈ ڈیز. پرانے وقتوں کو ہی یاد کرتا ہے. اس کے بعد ہے نیکسٹ جی ہمارا
लुक अप, लुक अप का मतलब क्या होता है? आ, एक मतलब तो ऊपर देखना भी होता है, और एक मतलब डिक्शनरी में वर्ड का तलाश करना भी होता है। जैसे क्या होगा? लुक अप दिस वर्ड इनटू डिक्शनरी, डिक्शनरी में ये वर्ड को तलाश करो। उसके बाद है लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है? देखभाल करना किसी मरीज की। द पेरेंट्स लुक आफ्टर देयर चिल्ड्रन, ये मरीज की या किसी की भी देखभाल करने को हम कहते तो लुक। लेंड अ ईयर, ईयर कान उधार देना, मतलब कान उधार देना यानी कान उसकी तरफ करना, किसी की तरफ करना, यानी बात सुनने के लिए। द केयरलेस स्टूडेंट डोंट लेंड एन ईयर टू देयर द लेक्चर, लेक्चर की तरफ ध्यान नहीं देते। और जिस तरह से लेंड एन ईयर, इस लेंड हैंड, हाथ देना मतलब क्या है? किसी की मदद करना। वी शुड लेंड अ हैंड टू आवर पेरेंट्स, अपने वालदेन की मदद करनी चाहिए। और लेम एक्सक्यूजेस, लेम का मतलब होता है लंगड़ा, एक्सक्यूज का मतलब बहाना या रीजन बताना। तो अ फॉल्स पर्सन जस्टिफाइज हिम विद लेम एक्सक्यूज, झूठे बहानों के साथ खुद को साबित करता है। मेक वंस माइंड, अपना जहन बना लेना, यानी कि इरादा कर लेना, सोच लेना। वी शुड मेक आवर माइंड टू गो फॉर एक्सरसाइज, एक्सरसाइज के लिए जहन बना लेना चाहिए। मेक बोथ एंड्स मीट, दोनों हाथ आपस में मिलाना, यानी कि गुजर बसर करना। इट इज हार्ड टू मेक बोथ एंड मीट्स इन दिस डे, महंगाई में क्या होगा? दो गुजारा करना बहुत मुश्किल है। मैन ऑफ पार्ट, जो हर फन मौला हो, ये सारे काम जानता हो, यानी वो फिजिक्स भी जानता हो, वो इस तरह से कंप्यूटर भी जानता हो, वो फुटबॉल भी खेलता हो, टेनिस भी खेलता हो, एंड सो ऑन। तो ऐसे आदमी को क्या कहते हैं? मैन ऑफ पार्ट्स, यानी कि जो हर फन मौला हो, बहुत सारे काम जानता हो। अल्लामा इकबाल वाज अ लर्नड पर्सन एंड मैन ऑफ पार्ट्स। अब जब लर्नड पर्सन लगा रहे हैं तो उससे मैन ऑफ पार्ट्स का मीनिंग क्लियर हो जाएगा, यानी वर्सटाइल जीनियस कहते हैं उसको। उसके बाद मेक वंस मार्क, यानी ऐसा अपना निशान बना लेना। मतलब निशान बनाने से क्या है कि लोग आपके लिए खड़े हों और आप उसमें से गुजरे हों, ये वीआईपी की आमद के लिए जो है ना वो लोग खड़े हैं। तो मतलब कि अपना नाम पैदा करना। शाहिद अफरीदी मेड हिज मार्क इन द क्रिकेट, यानी फेमस हो जाना। मेकअप का मतलब एक तो मेकअप है, और दूसरा मतलब इसका है अपनी कमियों को पूरा करना। जैसे वी शुड मेक अप आवर वीकनेस विद हार्ड वर्क, हार्ड वर्क से फुलफिल करना चाहिए। मेक एट किसी की तरफ इशारा करना, साइन बनाना। जैसे अली मेड अ साइन एट अहमद फॉर हिज लेट अराइवल, लेट आने पर। और मेड ऑफ विद, कुछ चीज लेके भाग जाना। जैसे द थीफ मेड ऑफ विद हाउस होल्ड थिंग्स, घर की चीजें लेके भाग गया। चीजों को चुरा लेने को हम मेक ऑफ विद कहते हैं। उसके बाद है मूव हेवन एंड अर्थ, जमीन आसमान को क्या कर देना? हिलाना, यानी कि बहुत मुश्किल काम करना। और लीव नो स्टोन अनटर्न, कोई भी पत्थर उल्टा किए बगैर ना रखना, यानी बहुत कोशिश करना। और ही मूव्ड हेवन एंड अर्थ, ये लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न टू विन द इलेक्शन, यानी हर किस्म की कोशिश। और नल एंड वाइड का मतलब होता है कोई चीज खत्म हो जाए, एंड हो जाए। जैसे नल का मतलब जीरो होता है और वाइड का मतलब खत्म, जीरो या खत्म। बैड कस्टम शुड बी मेड नल एंड वाइड, उसको खत्म करना चाहिए, ये इसका मतलब एंड कर देना चाहिए। इसके साथ ही लेक्चर का भी एंड हो गया जी। कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं।